ہے اور یہ بہت بری بات ہے. کسی نے ایک سوال کیا, میرا سوال پردے کے تعلق سے ہے, کیا ہاتھوں میں دستانے اور پیروں میں موزے پہننا چاہیے یا ضروری چاہیے یا ضروری ہے یا نہیں, مطلب میں سوال ایسا سمجھ رہا ہوں. دیکھیے, ہاتھوں میں دستانے ڈالنا اور پیروں موزے پہننے میں کوئی حرج نہیں, خواتین اگر اس کا بھی پردہ کرے تو اچھا ہے, سوائے اس کی کہ علماء نے کہا کہ اگر شرعی ضرورت ہو اور دستانے آڑ بنے تو انسان اس حد تک اتار, جیسا گاڑی چلا رہے اور اس کے لیے بہت ممکن نہیں دستانے سے کچھ ہو سکتا ہے تو الگ بات ہے, ورنہ آپ ہاتھ میں دستانے بھی پہنے اور پیروں میں موزے بھی پہنے, اس لیے کہ یہ بھی پردے کے اندر آتا ہے. آگے انہوں نے سوال